हजरत सलेनी बाबा औरस कमिटीच्या वतीने आलेल्या सर्व भाविक भक्तांचं आम्ही पुन्हा एकदा मनपूर्वक स्वागत करतो आहोत. आणि आत्ताच या ठिकाणी श्रीरामपूर नगरपालिकेचे माजी उपनगराध्यक्ष आणि जिल्हा बँकेचे विद्यमान संचालक सन्माननीय करंदादा ससाणे आणि त्यांच्यासोबत श्रीरामपूर नगरपालिकेचे माजी नगरसेवक रितेश बाबा रोटे या ठिकाणी उपस्थित झाले आहेत. त्यांना आम्ही एक छोटीशी भेटवस्तू हजरत सलेनी बाबा औरस कमिटीच्या वतीने या ठिकाणी देतो आहोत. याचा आपण स्वीकार करावा आणि आपल्या उपस्थितीबद्दल आम्ही मनपूर्वक धन्यवाद या ठिकाणी व्यक्त करतो आहोत. श्रीरामपूर नगरपालिकेचे माजी उपनगराध्यक्ष आणि जिल्हा बँकेचे विद्यमान संचालक श्रीरामपूर नगरपालिकेचे माजी नगरसेवक रितेशबा रोटे व करंदादा ससाणे या ठिकाणी उपस्थित झालेत. त्यांचा या ठिकाणी छोटेखाणी सन्मान होतोय. सन्मानाचा स्वीकार करावा आणि आपल्या उपस्थितीबद्दल आम्ही आपले हजरत सैलेनी बाबा उर्स कमिटीच्या माध्यमातून मनपूर्वक धन्यवाद स्वागत या ठिकाणी करतो आहोत. धन्यवाद. जी इंशाल्लाह. लीजिएगा हुजूर गरीब नमाज की शान में कलाम आपकी नज़र करते हैं. मुलाहिज़ा करें. हेलो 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 जी इसके बाद हेलो जी इंशाल्लाह. और मुझे हुक्म हुआ है कमेटी की जानिब से कि सरकार गरीब नमाज के कलाम के बाद हम जिनकी शादी मना रहे हैं बड़ी धूमधाम से सरकार का उर्स मनाया जा रहा है सरकार बाबा सैलानी का उनकी शान में कलाम पढ़ें. मुलाहिज़ा करें जरा. दरमा तुमी तो आजा हमारे दर्द का दरमा तुमी तो हम जिसमें बस रहे वो दुनिया तुमी तो बस रहे वो दुनिया तुम ही तो हो. माला तुम्हारे नाम की क्यों करना हम जपे हम चिश्तियों के हासिले करें. सर आप भी सुने. तमामी आशी के ख्वाजा तवज्जो दें जरा. ये अपनापन तेरा ख्वाजा अजीब लगता है ये अपनापन तेरा ख्वाजा अजीब लगता है. हर एक की शख्स ही तेरे करीब लगता है. कहते हैं ये अपनापन तेरा ख्वाजा अजीब लगता है. हर एक शख्स ही तेरे करीब लगता है लगता है.
और अमीर ऐसा खुदा ने तुझे बनाया है कि तेरे आगे शहंशाह गरीब लगता है। शुक्रिया। یا غریب نواز مورے خواجہ جی آپ کے بل پر بڑی باتیں بھی کہہ جاتا ہوں میں آپ کے بل پر بڑی باتیں بھی کہہ جاتا ہوں میں لاج رکھنا میرے خواجہ تیرا کہلاتا ہوں میں اور آپ کی بندہ نوازی ने ये दी जुर्रत मुझे मांगना आता नहीं और मांगने आता हूं मैं मांगना आता नहीं और मांगने आता हूं मैं या ख्वाजा जी آپ کے دربار کے لائق نہیں ہوں میں حضور آپ بلواتے ہیں تو کھچ کر چلا آتا ہوں میں آپ بلواتے ہیں تو کھچ کر چلاتا ہوں میں اور دوستو ذرا یہ مصرع بھی سنیں دامن خواجگاہیں میرے ہاتھ میں دامن خواجگاہیں میرے ہاتھ میں مشکلیں اب رہیں اپنی اوقات میں تو وحدت کا جو ہاتھوں میں جام لیا جو ہاتھوں میں جام لیا بہتت کا جو ہاتھوں میں جام لیا تو میں نے ہوش و خرد سے کام لیا میں نے ہوش و خرد سے کام لیا میں نے ہوش و خرد سے کام لیا بہتت کا جو ہاتھوں میں جام لیا بہتت کا جو ہاتھوں میں جام لیا جو ہاتھوں میں جام لیا میں نے ہوش و خرد سے کام لیا میں نے ہوش و خرد سے کام لیا میں نے ہوش و خرد وحدت کا جو ہاتھوں میں جام لیا سامعین حضرات تمامی خواجہ کے دیوانے سنیں توجہ کے ساتھ سلیم بھائی توجہ دیکھیں مجھے صرف آپ کی توجہ چاہیے تمامی حضرات سنیں ذرا کہتے ہیں خواجہ کے چاہنے والے سنیں وحدت کا جو ہاتھوں میں جام لیا وحدت کا جو ہاتھوں میں جام لیا وحدت کا جو ہاتھوں میں جام لیا تو میں نے ہوش و خرد سے کام لیا میں نے ہوش و خرد سے کام لیا میں نے ہوش و خرد سے کام لیا گردش نے جو میرا نام لیا گردش نے جو میرا نام لیا مشکل نے جو میرا نام لیا مشکل نے جو میرا نام لیا مشکل نے جو میرا نام لیا میں نے خواجہ کا دامن مشکل نے جو میرا نام لیا
خصوصی ہے آپ سے توجہ جاتا ہوں کیونکہ آپ نے بھی خواجہ کا صدقہ دیا ہے ذرا توجہ دیں خواجہ کا دامن تھام لیا خواجہ تو میرے داتا ہے اور دستگیر ہے خواجہ تو میرے داتا ہے اور دستگیر ہے میں تو اسی لکیر کام تک فقیر ہوں چاہوں تو اپنے جھولی سے شاہوں کو بھیک دوں چاہوں تو اپنی جھولی سے شاہوں کو بھیک دوں میں ایسے بادشاہ کے در کا فقیر ہوں میں خواجہ کا دامن تو ملی منزل مدینے کی پکڑ کر تو ملی منزل مدینے کی چلے دامن پکڑ کر تو ملی منزل مدینے کی چلے دامن پکڑ کر تو ملی منزل مدینے کی تیرے دامن میں خوشبو ہے محمد کے پسینے کی میں خدا کا دامن یہ مصرے کہتے ہیں مجھ سے نہ ٹکرائے کوئی چین ہو یا جاپان مجھ سے نہ ٹکرائے کوئی چین ہو یا جاپان وہ امریکہ ہو روس ہو چاہے ہو افغانستان امریکہ ہو روس ہو چاہے ہو افغانستان میرے بھارت سے ٹکرانا کھیل نہیں آسان ہے اس کا نام ہے ہندوستان میں خواجہ کا دامن تمام سرکار کے چاہنے والے ذرا سنیں جو خواجہ کے دیوانے سنی ذرا کیا میں نے چراغ چشتیا دل میں جلا لیا میں نے چراغ چشتیا دل میں جلا لیا قلب و جگر کو یاد موئی سے سجا لیا قلب و جگر کو یاد موئی سے سجا لیا میں نے چراغ چشتیا دل میں جلا لیا قلب و جگر کو یاد موئی سے سجا لیا نس نس میں میں نے خواجہ کو اپنی سما لیا نس نس میں میں نے خواجہ کو اپنی سما لیا آج نس نس میں میں نے خواجہ کو اپنی سما لیا محشر میں میں نے اپنا وسیلہ بنا لیا میں نے خواجہ کا کچھ لوگ کہتے ہیں خواجہ کا دامن کیوں تھام لیا ان سے کہنا ہے وجہ ہے کیا خواجہ جی کے گلشن کی ہر شے ہے قرینے کی خواجہ جی کے گلشن کی ہر شے ہے قرینے کی آپ سبھی کی توجہ چاہتے ہیں چچا سنیں خواجہ جی کے گلشن کی ہر شے ہے قرینے کی خواجہ جی کے گلشن کی ہر شے ہے قرینے کی خواجہ جی کے گلشن کی ہر شے ہے قرینے کی خواجہ جی کے گلشن کی
ہر شہ قرینے کی بغداد کی رنگت ہے اور خوشبو ہے مدینے کی من خدا خدا سمندر سا ہو گیا ایک قطرہ سمندر سا ہو گیا یہ دامن معین کی برکت تو دیکھئے یہ دامن معین کی برکت تو دیکھئے یہ دامن معین کی برکت تو دیکھئے سرکار دو جہان سے وابستہ ہو گیا اس کمیٹی کی بھی توجہ یہ دو مصرے سنی ذرا غور سے دیکھو ترنگے کو یہ بات سمجھ میں آئے غور سے دیکھو ترنگے کو یہ بات سمجھ میں آئے عظیم بھائی کہتے ہیں غور سے دیکھو ترنگے کو یہ بات سمجھ میں آئے غور سے دیکھو ترنگے کو یہ بات سمجھ میں آئے تین رنگوں میں سب سے اوپر چشتی رنگ لہرائے من خواجہ قدا چشتی رنگ لہرائے میں نے خواجہ کا دامن تھام لیا اس دنیا کی نہیں پروا دنیا سے میں لڑ لوں گا میں وجد کے عالم میں ہر ایک سے جھگڑ لوں گا میں وجد کے عالم میں ہر ایک سے جھگڑ لوں گا سب ہند کے ولیوں کو ایک صف میں کھڑا کر دو سب ہند کے ولیوں کو ایک صف میں کھڑا کر دو سب ہند کے ولیوں کو ایک صف میں کھڑا کر دو میں آنکھ میچ کر کے اج خواجہ کو پکڑ لوں گا میں خواجہ کو دام I'm
हौसला अफजाई का फाजा का सदका मिल रहा है। मुलायदा करें तवज्जो के साथ, कहते हैं सामाइन, इन औलिया अल्लाह के दरबार से लोगो, औलिया अल्लाह के दरबार से लोगो, इन औलिया अल्लाह के दरबार से लोगो, अल्लाह के हुजूर पहुंचने की रह मिले, इन औलिया अल्लाह के दरबार से लोगो, अल्लाह के हुजूर पहुंचने की राह मिले, जब से मिला है दामने ख्वाजा मोई मुझे, जब से मिला है दामने ख्वाजा मोई मुझे, आज जब से मिला है दामने ख्वाजा मोई मुझे, तो हसनैन फातिमा अली और मुस्तफा मिले। कदम थाम लिया